علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے بچوں آج کا ہمارا یہ جو سبق ہے وہ درجہ دو دھورن بے اور سیکنڈ سٹینڈرڈ کے لیے یسرن القرآن کے پیج نمبر پچیس یعنی کہ ٹوینٹی فائیو کے اوپر لائن نمبر ایک اور دو یعنی کہ فرسٹ اینڈ سیکنڈ آپ کے سامنے موجود ہیں اسے میں ہج و روا کراتا ہوں جس میں الف مدہ یا مدہ اور واو مدہ کا بھی آپ کو خیال کرنا ہے پڑھیے عبد المین شیطون

دال الف زبر دا دال يزر دي دادي نون الف زبرنا نون الف زبرنا نا نا نون الف زبرنا نون يزرني ناني جيم الف زبر جا لام الف زبر لا جالا جيم الف زبر جا لام يزرلي جالي ہو، عو، عی، غی، غو، مئی، مو دادی نانا، نانی جالا، جالی ماشاءاللہ یہ دو لائن سبق میں نے آپ کو یہاں پر ہجے اور روا کرایا آپ اس کو اچھی طرح سے مشک کر لیں اور اگر سبق سمجھ میں نہ آئے تو آپ اس کو دوبارہ دیکھ لیں السلام علیکم پیارے بچوں اردو کی اول نمبر کی کتاب یعنی کی فرسٹ نمبر کی کتاب اور پیج نمبر نائنٹین یعنی کی انیس کے اوپر لائن نمبر ایک اور دو فرسٹ اور سیکنڈ آپ کے سامنے موجود ہیں اسے میں روا پڑھاؤں گا آپ اسے اچھی طرح سے مشک کر لیں پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاءاللہ سورج نکلا اجالا ہوا بات نرمی سے کرنا چاہیے خوب محنت سے پڑھو اس جملے کو آپ اچھی طرح سے یاد رکھ لو خوب محنت سے پڑھو اگر محنت نہیں کریں گے تو کچھ نہیں آئے گا محنت کرنے سے ہی علم دین حاصل ہوگا مریم بڑی نیک ہے نماز کی پابند ہے ماشاءاللہ نماز کی پابندی کے ساتھ ساتھ ہمیں علم دین سیکھنے پر بھی محنت کرنی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توفیق و رفیق عطا فرمائے السلام علیکم السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ پیارے بچوں آج کا ہمارا سبق جو ہے وہ حدیث پاک اٹھارہ نمبر پر آپ دیکھ سکتے ہیں جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اشاع فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ رفی کوئی یحب الرفق سچ فرمایا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ترجمہ ہے کہ بے شک اللہ تعالی مہربان ہے اور مہربانی کو پسند فرماتا ہے ما شاء اللہ ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہیں دوسروں کے اوپر مہربانی کرنے کو پسند کریں کیونکہ اگر ہم اللہ کی مخلوق کے اوپر مہربانی کریں گے تو ہمارا رب کریم ہے وہ ہم پر مہربان ہوگا پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں ہمیں چاہیے کہ ہم مہربان بننے کی کوشش کریں السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ السلام علیکم ورحمت اللہ پیارے <تصفی> بچوں آپ کے سامنے اب یہ جو ہیں یہ سور معون قرآن شریف کے تیسوے سپارے کے اندر ہیں اور یہ سورہ جو ہیں چھوٹی سی آپ کو میں مشک کراتا ہوں تو آپ سے میری گزارش آئیں کہ آپ اس کو اچھی طرح سے پکا کرنے کی کوشش کر لیں پڑھئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ارعیت اللذی یکذب بالدین ارعیت اللذی یکذب بالدین فذلك الذي يدق اليتيم فذلك الذي يدق اليتيم ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يرام ويمنعون الماعون ما في أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يَدُؤُّ اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العظيم بچوں آج میں آپ کے سامنے اس لیے آیا ہوں کہ آج سے انشاءاللہ آپ کے سبق کے اندر جو ہیں میں ثنا تشہود درز ابراہیم دعائے معشورہ اور دعائے قروت جو ہیں اس کی بھی مشق ڈالنے والا ہوں اور اس کو میں تھوڑا وقت کی قلت کی وجہ سے جو ہیں تھوڑا فاسٹ چلنے کی کوشش کروں گا اس میں لیکن آپ کے ہاتھ میں تو یہ کام ہے کہ آپ ویڈیو کو ریورس اور فارورڈ کر کے بار بار اگر دیکھیں گے اور روز پڑھیں گے تو انشاءاللہ وہ آپ کو اچھی طرح سے مشق ہو جائے گا میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس کو فالو کرنے کی کوشش کریں السلام علیکم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں و بحمدک تبارک اسمک وتعالى جدك ولا اله غيرك ما شاء الله. التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله درود ابراهيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اغفر لي ولوالدي ولمن توالد ولاستاذي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين أبي دعاء اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم اياك نعبد ولك, ولك نصلي وَنَسْجُدُ وَإِلَيْكَ نَسْعَى وَنَحْفِدُ وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ وَنَخْشَى عَذَابَكَ إِنَّ عَذَابَكَ بِالْكُفَّارِ مُلْحِقٌ السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته يا والصلاه والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام علیکہ حبیب اللہ صلاحت یا نبی اللہ ولی علی کا و صحاب یا نور اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پیارے بچوں آج ہمیں مختصر انداز کے اندر خانہ کھانے کی سنتیں سیکھنی ہے آج کے اس پور فتن دور کے اندر اگر کوئی بندہ اس سنت کے مطابق کھانا کھاتا ہے تو سنت پر عمل کرنے کے سبب سو شعیدوں کا ثواب گھر میں برکت تنگ دستی دور ہوتی ہے چہرے کا نور بڑھتا ہے بیماریاں دور ہوتی ہیں اور بندہ صحت و تندرست صحت و تندرست مند رہتا ہے اس لیے پیارے بچوں ہمیں چاہیے کہ ہم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی میٹھی سنتوں کے مطابق کھانا کھانے کی کوشش کریں سب سے پہلے تو آپ کو اپنے ذہن کے اندر اس بات کو رکھنا ہے کہ جب آپ کو بھوک لگے تب آپ کھانا کھائیں دوسرا جب آپ کھانا کھانے کے لیے بیٹھیں تو لال کلر کا سرخ دسترخوان جو ہے بچھائیں یہ سارے نبیوں کی سنت ہے اور جب لال کلر کے سرخ دسترخوان کو بچھا کر ہم کھانا کھاتے ہیں تو اللہ کی رحمتیں چھم برستی ہیں اور ہو سکے تو مٹی کے برتنوں کے اندر کھانا کھانے کی کوشش کریں مٹی کے برتن کے اندر کھانا کھانے سے اس گھر کی زیارت کے لیے فرشتے آتے ہیں جس گھر کے لوگ مٹی کے برتنوں میں کھانا کھاتے ہیں اور کھانا کھانے سے پہلے کھانا کھانے کا وضو کر لیں دونوں ہاتھوں کو جو ہیں یہاں پر گٹھوں تک تینوں مرتبہ تین مرتبہ دھو لیں اس کو اس طرح سے اس کا انگلی کا کلال کریں اس کو تین مرتبہ دھو لیں اچھی طرح سے اس کو مسل لیں اور کلی کر لیں اور یہ گلا ہاتھ جو ہیں اسے چہرے کے اوپر یوں فرا دیں ایسا کرنے سے اگر کوئی بندہ کھانا کر کے کھانا کھانے کے لیے بیٹھتا ہے تو آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کے گھر سے تنگ دستی دور ہو جاتی ہیں اب آپ کھانا کھانے کے لیے بیٹھیں گے تو آپ کھانے سے پہلے نمک کو چکھ لیں نمک جو بندہ کھانے کھانے سے پہلے اور کھانا کھانے کے بعد میں چکھتا ہے تو وہ ستر بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے اب آپ نمک لے کے بعد میں آپ بسم اللہ شریف پڑھیں اور اگر آپ دعا سیکھ لیں تو یہ بہتر ہے کہ بسم اللہ الری لا ید الر معسم ہی شع الردی ولافِ سماعی وہو وسمع العلیم اس دعا کو پڑھ کے آپ کھانا کھانا شروع کریں اور کھانا کھاتے وقت جو ہیں تین انگلیوں سے کھانا کھائیں اور چھوٹے چھوٹے لقمے بنا کر کھائیں اور اچھی طرح سے اچھے چبا کر کھائیں یہ نہیں کہ تھوڑا چبایا اور سیدھا نگل گئے جتنا کھانا زیادہ چبا کر کھائیں گے اتنا ہی حجم ہونے کے اندر آسانی ہوگی اب کھانے کا پہلا لکمہ اٹھائیں گے تو یا واسی المغفرتی پڑھیں گے اور ہر لکمے کے اوپر پڑھیں گے یا واجدو یا واجد یا واجد بندہ اگر اللہ رب العزت کا نام نامی اس میں گرامی اگر اپنے کھانے کے اندر ساتھ میں شامل حال رکھتا ہے تو وہ کھانا اس کے لیے نور بن جاتا ہے اب کھائیں تو کھانا زمین پر نہ گرائے دسترخوان پر نہ گرائے اور اگر کھاتے کھاتے کھانا اگر دسترخوان کے اوپر گر گیا ہے جو بندہ اس گرے ہوئے کھانے کو اٹھا کر کھا لیتا ہے تو اس کی اولاد جو ہے اس کی فرما بردار ہوتی ہے یہ بڑے ہی پیارے عمل ہے چھوٹے چھوٹے ہیں وہ روزانہ کھانا کھاتے ہیں لیکن اگر سنت کے مطابق کھائیں گے تو کئی سارے فوائد جو ہیں وہ ہمیں یہاں پر حاصل ہوتے ہیں جو کھانا ہمارے سامنے ہو اسی میں سے کھائیں اور کھانا اگر کبھی پسند نہ آئے تو اس کھانے میں عیب نہ نکالے اس کھانے کو چھوڑ دیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی سنت مبارکہ تھی اب کھانا کھاتے کھاتے آپ اچھی باتیں کر سکتے ہیں خاموشی سے کھانا کھانا یہ یہود و نصارہ اور مجوسی لوگوں کا طریقہ ہے کھاتے کھاتے اچھی بات آپ کر سکتے ہیں کھاتے کھاتے آپ بیچ میں پانی پی سکتے ہیں کھانا کھانے سے پہلے پانی پینا سونے کے جتنا مفید ہے کھانا کھاتے کھاتے بیچ بیچ میں پانی پینا یہ چاندی کے جتنا فائدہ مند ہے اور کھانا کھانے کے بعد میں اگر کوئی بندہ پانی پیتا ہے تو وہ پانی سیسے کے جتنا بھاری ہے اور اس سے کینسر ہونے کے بھی امکان ہے اس لیے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں ہمیں کھانے سے پہلے اور کھاتے کھاتے بیچ میں پانی پینے کی عادت بنانی چاہیے کھانا کھانے کے بعد پانی ہمیں کم و بیش تیس یا پچیس منٹ تک ہمیں پانی نہیں پینا نہ ہے اب ہم کھانا کھائیں تو کھانا کھانے کے بعد میں تھالی کو اس قدر صاف کر لے اس کو چاٹ لیں برابر جو ہے انگلی سے تھالی کو چاٹ لے جو بندہ اس طرح سے برتن کو اگر صاف کر کے تھالی کو چاٹ کر صاف کر کے صاف کرتا ہے تو وہ برتن اس کے حق میں دعا کرتا ہے کہ اللہ جس طرح سے اس نے مجھ عزت بخشی ہے مولا تو اسے بھی عزت عطا فرما اب وہ انگلی تھالی کو صاف کرنے کے بعد اب اپنی انگلیوں کو چاٹ لیں پہلے اس انگلی کو چاٹیں گے ایک دو تین چار اور پانچ پانچوں انگلیوں کو چاٹنے کے بعد میں اچھی طرح سے انگلیاں صاف ہو جائیں اور اس کے بعد میں آپ کھانا کھانے کے بعد کی دعا پڑھیں گے الحمدللہ للہ لذیع تو آمنا من المسلمین کھانا کھانے کے بعد ہم نے کھانا کھانے کی دعا پڑھی لیکن اگر ہم کسی کے گھر دعوت کے لیے گئے ہیں تو دعوت کھانے کے بعد اللہم ا اتعام من اطعامنی وسقی من سقانی اس دعا کو پڑھ لیں اور اگر کوئی چیز ایسی کھائی ہے کہ جس میں دودھ شامل ہو جیسے کوئی مٹھائی ہے یا کوئی حلوہ ہے ہم نے کھایا اگر اس میں دودھ شامل تھا تو اللہ بارک لنا فی ہی وزید اس دعا کو پڑھ لیں اور اس کے بعد جب آپ ہاتھ کو دھو لیں ہاتھ دھونے کے بعد کسی تولیے سے نہ پہنچے کھانا کھانے سے پہلے بھی اگر ہاتھ دھوتے ہیں تو کسی چیز سے نہ پہنچے اور کھانا کھانے کے بعد میں بھی ہاتھ کسی چیز سے نہ پہنچے اس دھوئے ہوئے ہاتھوں کو اس طرح سے یوں مل لے اور پھر اس ملے ہوئے ہاتھوں کو جو ہے اپنے چہرے کے اوپر فیر دیں تو اس طرح سے اگر بندہ روزہ نعمل کرتا ہے تو اس کے چہرے کا نور بڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں سنت کے مطابق کھانا کھانے کی توفیقہ فرمائے السّلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ